बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलात वस्सलाम अला रसूलिल्लाह। आओ कुरान और नमाज समझें आसान तरीके से। 3 मिनट सीरीज में सबक नंबर 45 ए, नुज़ूल कुरान का मकसद, सूरह 7 आयत 29 दूसरा हिस्सा हम पढ़ चुके हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारकुल लियदब्बरू आयातिही, और उसका आखिरी हिस्सा है वलियतज़क्कर उलुल अलबाब व لی یتذکر، اور تاکہ وہ نصیحت پکڑیں۔ اولو اولی مطلب والے، لب یعنی دل دماغ یا عقل، اس کی جمع ہے الباب، اولو الالباب عقل والے، اور تاکہ نصیحت پکڑیں عقل والے یعنی وہ سبق لیں، نصیحت کو سنیں اور اس پر عمل کریں اپنی زندگی میں۔ لہذا تمام برکتوں کو حاصل کرنے کے لیے ہم کو تدبر اور تذکر کرنا چاہیے، غور و فکر کرنا اور سبق لینا چاہیے۔ قرآن سے ہمارا تعلق کیسا ہے؟ یہ تعلق راست، شخصی، طے شدہ اور متعلق ہے۔ راست ڈائریکٹ ہے، اللہ تعالیٰ مجھ سے راست مخاطب ہے، وہ دیکھ رہا ہے کہ میں سن کر کیا کرتا ہوں، اس کے الفاظ پر کیسا عمل کرتا ہوں۔ یہ شخصی ہے، پرسنل ہے۔ ہر آیت میں یہ دیکھیے کہ اس میں میرے لیے کیا حکم و نصیحت ہے اور اللہ نے کس لیے مجھ سے یہ کہا ہے۔ اور یہ طے شدہ ہے، پلانڈ ہے۔ اگر میں آج عشاء میں سورہ قاف سنتا ہوں تو یہ میرے نصیب میں میری پیدائش سے پہلے لکھی جا چکی تھی، یاد رکھیے، اور یہ مجھ سے متعلق ہے، ریلیونٹ ہے میرے آج کے حالات کے حساب سے۔ تدبر و تذکر کرنے کے کئی طریقے ہیں، لیکن ایک عام آدمی کے لیے سادہ سا طریقہ یہ ہے کہ قرآن کی آیت کو بار بار پڑھیے سمجھ کر، اور بہتر یہ کہ کوئی مختصر تشریح و تفسیر کا مطالعہ کیجیے۔ اپنے تصور کا استعمال کیجیے کہ کیا بیان کیا گیا ہے اس میں۔ مثال کے طور پر اگر زمین و آسمان کا ذکر ہو تو ان کا تصور کیجیے، اور احساس سے پڑھیے، تلاوت کیجیے احساسات کے ساتھ۔ مثلا جنت کے بارے میں آیا تو امید سے پڑھیے، جہنم کے بارے میں ہو تو خوف سے پڑھیے۔ اور آخر میں 4 مرحلے، دعا، احتساب، پلان اور تبلیغ۔ دعا، آیت میں دعا کے الفاظ نکالیے اور اس پر عمل کرنے کے لیے اللہ سے مدد مانگیے۔ مثال کے طور پر اس سبق کی آیت کو لیجیے، ہم دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ مجھے تدبر کی توفیق دیجیے، لیکن صرف دعا کافی نہیں ہے، ورنہ اس طالب علم کے جیسا ہوگا جو اللہ سے دعا تو کرتا ہے کامیاب ہونے کے لیے، لیکن نہ تو اسکول جاتا ہے نہ کتاب کا مطالعہ کرتا ہے۔ اس لیے احتساب کیجیے کہ آپ نے اب تک کیا کوشش کی ہے اس دعا کے متعلق، کتنا وقت دیا ہے اس آیت پر تدبر کے لیے، کتنا وقت نکالا ہے، اور اس کے بعد پلان بنائیے۔ مثال کے طور پر آپ کتنا وقت نکالتے ہیں تدبر کے لیے روزانہ؟ آیت کے پیغام کے حساب سے ہم مختلف قسم کی عبادتوں، اخلاق، عادات، معاملات، ٹیم ورک، اچھی نیک باتوں کو پھیلانے کے لیے کام کا پلان بنا سکتے ہیں۔ اور ایک بہت اہم بات، جہاں فقہی معاملات یا مسائل درپیش ہوں تو علماء کرام سے پوچھ لیجئے، پھر اس پر عمل کیجئے، اس کے بارے میں دوسروں کو بتائیے۔ اور آخر میں تبلیغ کیجئے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بلغوا عنی ولو آیا، بلغوا پہنچا دو، عنی میری طرف سے، ولو آیا اگرچہ ایک ہی آیت ہو۔ تو آخری ٹکڑے کو پھر سے ہم ریوائز کر لیتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا وليتذكر اولو الالباب، وليتذكر، اور تاکہ وہ نصیحت پکڑیں، کون؟ اولو الالباب، عقل والے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی بس، جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پلیز وزٹ understandquran.com فار آور کورسز آن ریڈ القرآن، لرن تجوید اینڈ انڈرسٹینڈ القرآن، اینڈ فار ون ٹو ون لرننگ۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم۔